अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबक नंबर 1 मुकम्मल कर चुके हैं और U1 का पहला सबक जो कि मुनाजात नज़्म थी, का पहला सबक जो था वो हम मुकम्मल कर चुके हैं और आज हम शुरू करने जा रहे हैं सबक नंबर 2 से। यहाँ पे जो सबक है, इस सबक का उन्वान है यानी कि सबक का टॉपिक है शेरू। शेरू एक लड़के का नाम होता है और ये इस लड़के पे ही कहानी मबनी है। वो अपने उस्ताद के साथ कुछ अच्छा तरीका या अच्छा बर्ताव नहीं करता है, जिसकी वजह से उसको जिंदगी में बहुत नुकसान झेलना पड़ता है। और हम पढ़ेंगे इस सबक के 2 हिस्से हैं, शेरू हिस्सा 1 और शेरू हिस्सा 2। वो हम आगे पढ़ेंगे, अभी हम हिस्सा 1 से शुरू करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो बेशकीमत बात दी गई है उसे हम पढ़ते हैं। उस्ताद की हैसियत रूहानी बाप की है और इसका हक अपने शागिर्दों पर इतना ही जितना किसी बाप का हक अपनी औलाद पर होता है। फरमान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस्ताद की हैसियत एक शागिर्द के लिए अपने बाप की मानंद है, यानी कि जो हैसियत एक शागिर्द की हैसियत जो अपने वालिद की उसकी ज़िंदगी में होती है, तो बिल्कुल उसी तरह एक उस्ताद की हैसियत भी शागिर्द के लिए होती है। तो इतना कहते हैं कि और जितना हक बाप अपनी औलाद पे रखता है, इतना ही हक एक उस्ताद अपनी शागिर्द पे रखता है। तो हमें क्या चाहिए कि हमेशा हमें अपने असातिज़ा किराम की ताबेदारी और उनका मानना चाहिए, उनकी इज़्ज़त करनी चाहिए। जैसे कि हम अपने वालिदैन की इज़्ज़त करते हैं, उनकी फरमान बरदारी करते हैं, और इसी तरह बिल्कुल हमें अपने असातिज़ा किराम की भी फरमान बरदारी और इज़्ज़त करनी चाहिए। क्योंकि हम अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं तो उस काबिल हमें हमारे असातिज़ा किराम ही बनाते हैं। वो हमें हर एक बुराई से लड़ने के लिए हिम्मत देते हैं, हमें अच्छे और बुरे में फ़र्क हमें करवाते हैं और हमें जितने भी यानी कि हमें इल्म की रोशनी से वो रोशनास करवाते हैं। और यानी कि एक उस्ताद जो होता है वो मेमार होता है कौम का, यानी कि जितने भी डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, जो भी कोई भी तबका है, वो एक उस उस्ताद के हाथ से ही होके बनता है। यानी कि उस्ताद के हाथ में अगर एक शागिर्द लगता है तो उस्ताद ही उसको इस काबिल बनाता है कि वो आगे फिर जाके ज़िंदगी में कामयाबी की मनाजिल तय करता है। तो हमें अपने असातिज़ा किराम की बहुत इज्जत करनी चाहिए। तो चले हम सबक शुरू करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे है, ज़रा बूझिए, हमें सोचना है और फिर इसका जवाब देना। ये एक पहेली है, तो चले पढ़ते हैं। सर काटे तो अमन रहे, दुम काटे तो जाम, इशारा पहेली ही में नाम मौजूद है। बैंगनी रंग का एक कसीला फल, किसीला फल, यानी कि यहाँ पे जो है ये फल का नाम दिया गया है। इसमें क्या है, सर काटे तो अमन रहे, दुम काटे तो जाम, यानी कि इस फल का जो यहाँ पे नाम है ये है जामुन। ये एक फल है और इस पहेली का जवाब भी जामुन है। तो आप इसको लिखिए यहाँ पे। तो अब चलें शुरू करते हैं सबक। 1935 ईस्वी की बात है, जब मैं इस्लामिया हाई स्कूल श्रीनगर की 10वीं जमात में पढ़ता था। हमारी जमात में नाम बदल कर शेरू नाम का एक कोवी हेकल सीनियर लड़का पढ़ता था। सीनियर इस लिहाज से कि वो 2 साल फेल हुआ था और अब इस जमात में ये इसका 3रा साल था। आफत का परकाला, हर वक्त शरारतें करना और लड़कों पर रौब जमाना इसकी सरशत में शामिल था। सब लड़के इससे खौफजदा रहते थे। तुलबा तो अपने असातिज़ा की ताज़ीम व तकरीम
کرتے تھے۔ کہتا ہے جو شخص جس نے یہ لکھا ہے اس سبق کو، وہ کہتا ہے کہ 1935 یعنی کہ 1953 کی بات ہے کہ وہ شخص اسلامیہ ہائی اسکول میں پڑھتا تھا 10ویں جماعت میں۔ تو ان کی جماعت میں ایک لڑکا تھا جس کو کہ اب اس کی یعنی کہ جو وہ شرارت کرتا تھا، اس شرارت کی وجہ سے اس کا نام بدل کے شیرو رکھ دیا گیا تھا، جو کہ کوئی ہے کہ قداور اور طاقتور تھا، کوئی ہیکل تھا اور سینئر تھا، کیونکہ سینئر اس لحاظ سے کہ وہ 2 سال وہ فیل ہو چکا تھا اور ایک ہی جماعت میں اس کا تیسرا سال تھا یہ۔ اور آفت کا پر کالا یہاں پہ یعنی کہ اس کی بد خصلت جو تھی وہ ہر وقت شرارتیں کرتا رہتا تھا اور لڑکوں پر رعب جماتا رہتا تھا، اور یہ اس کی خصلت اور ایک عادت سی بن چکی تھی، اور سب لڑکے جو تھے کلاس میں وہ اس سے خوف زدہ تھے، اور جتنے بھی وہاں پہ شاگرد تھے، طلباء تھے، وہ اپنے جتنے بھی اساتذہ تھے اس وقت اسکول میں، تو وہ ان کی تعظیم یا تکریم یعنی کہ ان کی عزت کرتے تھے، ان کا ادب کرتے تھے، عزت کرتے تھے۔ لیکن شیرو جو ہے وہ اس طرح کا لڑکا نہیں تھا، اور اساتذہ بھی شفیق اور محنتی ہوا کرتے تھے۔ صرف ایک شیرو ایسا تھا جو اساتذہ کو بھی خاطر میں نہیں لاتا تھا، اور اساتذہ بھی اس کے منہ نہیں لگتے تھے۔ البتہ اساتذہ کرام میں مولانا نور صاحب ایسے تھے جن سے وہ دب کر رہتا تھا۔ کہتے اساتذہ بھی بہت شفیق تھے، بہت شفقت کرنے والے، بہت محبت کرتے تھے اپنے طلباء کے ساتھ، اور وہ محنتی بھی بہت تھے۔ لیکن صرف ایک شیرو تھا جو اساتذہ کرام کی بھی عزت نہیں کرتا تھا، اور اساتذہ بھی اس کے منہ نہیں لگتے، جتنے بھی ٹیچرز تھے وہ شیرو کے منہ نہیں لگتے تھے، کیونکہ وہ بدتمیز تھا اور وہ عزت نہیں کرتا تھا اپنے اساتذہ کرام کی۔ اس لیے اپنی عزت کو سنبھال کے ہی اساتذہ جو ہے کہ وہ ان کو منہ نہیں لگاتے تھے، یعنی کہ ان سے بات نہیں کرتے تھے وہ شیرو سے۔ البتہ اساتذہ کرام میں مولانا نور صاحب ایک استاد تھے جو کہ جن سے کہ شیرو دب کے رہتے تھے، یعنی کہ ڈرتے تھے شیرو ان سے۔ ایک دن شیرو نے کوئی ایسی گندی حرکت کی کہ صبح کی دعائیہ مجلس میں نور صاحب نے اس کو سب طلباء کے سامنے خوب لتاڑا اور کپڑے اتار کر بچھو گھاس سے اس کی مرمت کی، یعنی کہ بچھو گھاس ہے جس کو کشمیری میں سوائی کہتے ہیں، یہ بچھو گھاس اسے ہی کہتے ہیں۔ تو اس نے کیا کیا، ایک دن کیا ہوا مارننگ اسمبلی میں، نور صاحب جو ہے اس نے سارے طلباء کے سامنے شیرو کو خوب لتاڑا، یعنی کہ اس کو لاتیں ماری اور اس کو بچھو گھاس سے اس کی مرمت کی۔ شیرو کے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا بے عزتی ہو سکتی تھی۔ کلاس میں پہنچتے ہی اس نے لڑکوں کے سامنے قسم کھائی کہ وہ ضرور نور صاحب کو اس بے عزتی کا مزہ چکھائے گا۔ تو شیرو جب کلاس میں آیا تو اس نے اپنے دوستوں کے سامنے کہا کہ میں اس بے عزتی کا، جو کہ میری بے عزتی کی گئی تمام طلباء کے سامنے، جو کہ نور صاحب نے میری بے عزتی کی، تو میں اس بے عزتی کا اس کو مزہ ضرور چکھاؤں گا۔ ان دنوں اسلامیہ اسکول میں قاعدہ تھا یعنی کہ قانون تھا کہ 5ویں پیریڈ کے بعد 5ویں جماعت سے لے کر 10ویں جماعت کے سبھی طلباء قطاروں میں اساتذہ اور مانیٹروں کی نگرانی میں جامع مسجد ظہر کے نماز ادا کرنے کے لیے جایا کرتے تھے۔ کوئی 8-10 دن کے بعد جب ہم نماز سے فارغ ہو کر لوٹ رہے تھے تو ایک گلی کے نکڑ ایک پتھر کا ٹکڑا کس کر مارا گیا جو نور صاحب کے سر پر لگا۔ سر پر امامہ ہونے کی وجہ سے زخم تو نہیں لگا، لیکن ایک بڑا گومڑ ضرور پڑا۔ ان کو اسپتال لے جایا گیا جہاں مرہم پٹی کر کے ڈاکٹروں نے 1 ہفتہ تک انجیکشن لگانے اور آرام کرنے کا مشورہ دیا۔ اس دن شیرو مدرسے سے غیر حاضر تھا۔ کہتے ہیں کہ جب یہ اسلامیہ اسکول کی بات کر رہے ہیں، سری نگر اسلامیہ اسکول کی، ان دنوں کیا ایک قاعدہ ہوتا تھا اسکول کا کہ وہ 5ویں پیریڈ کے بعد جاتے تھے 10ویں جماعت تک کے، 5ویں سے 10ویں جماعت کی طلباء جو تھے یہ ایک لائن بناتے، قطار بناتے تھے، اور اساتذہ اور مانیٹروں کی نگرانی میں یہ جامع مسجد میں ظہر کی نماز ادا کرنے کے لیے جاتے تھے۔ تو کوئی 8-10 دن کے بعد کہتے ہیں کہ جب سارے آ رہے تھے نماز سے فارغ ہو کر، تو گلی کی نکڑ یعنی کہ ایک گلی سے کیا ہوا، پتھر آیا
اور کس کر مارا گیا، جو کہ نور صاحب جو کہ ٹیچر تھے جنہوں نے کی پٹائی کی تھی شیرو کی، ان کے سر پہ لگ جاتا ہے یہ پتھر۔ تو سر پر امامہ ہوتا ہے ان کے، یعنی کہ ایک پگڑی ہوتی، دستار ہوتی، اس وجہ سے زیادہ زخمی لگتا ہے، لیکن تھوڑی سوجن سی ہو جاتی ہے اس پتھر کی وجہ سے، اور اس وجہ سے ان کو ہسپتال لیا جاتا ہے اور مرہم پٹی کروا دی جاتی ہے نور صاحب کی، اور ڈاکٹر نے 1 ہفتہ تک انجیکشن لگانے اور آرام کرنے کا مشورہ دیا انہیں۔ اس دن شیرو مدرسے سے غیر حاضر تھا، لیکن جو شیرو تھا وہ اس دن اسکول نہیں آیا تھا۔ تو یہ ہے سبق شیرو۔ ابھی ہم نے اس کا ایک حصہ پڑھ لیا ہے، کل انشاءاللہ اسے آگے پڑھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔